السلام علیکم۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں گرلینڈو گائے اور جرسی گائے کے بارے میں۔ سب سے پہلے آپ کو گرلینڈو گائے کا حوالہ دیتا ہوں۔ گرلینڈو گائے ہندوستان کی ایک مشہور اور قدیم نسل ہے جو اپنی مضبوط صحت اور اعلیٰ دودھ کی وجہ سے جانی جاتی ہے۔ یہ گائے خاص طور پر گرم علاقوں میں بہت اچھی طرح رہتی ہے اور کم خوراک میں بھی مناسب دودھ دیتی ہے۔ گر گائے کا دودھ نہایت غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے جس میں قدرتی چکنائی زیادہ پائی جاتی ہے۔ یہ دودھ بچوں، بزرگوں اور بیمار افراد کے لیے بہت مفید سمجھا جاتا ہے۔ گر گائے بیماریوں کے خلاف مضبوط قوت مدافعت رکھتی ہے، اس لیے اس کے علاج پر خرچ بھی کم آتا ہے۔ دیسی گائے ہونے کی وجہ سے یہ ماحول کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ آج کل گر گائے کی مانگ دودھ کے ساتھ ساتھ افزائش نسل اور دیسی فارمنگ کے لیے بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ اب بات کرتے ہیں جرسی گائے۔ جرسی گائے دنیا کی مشہور دودھ دینے والی نسل میں شمار ہوتی ہے۔ اس نسل کا تعلق اصل میں یورپ سے ہے، لیکن اب یہ پاکستان اور بھارت میں بھی بڑے پیمانے پر پالی جاتی ہے۔ جرسی گائے کم قد کی ہوتی ہے مگر دودھ کی پیداوار بہت زیادہ دیتی ہے۔ اس کے دودھ میں چکنائی کی مقدار اچھی ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ مکھن اور گھی بنانے کے لیے بہترین سمجھی جاتی ہے۔ جرسی گائے کو بہتر دیکھ بھال اور